আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহি নাহমাদুহু ওয়া নাস্তাঈনুহু ওয়া নাস্তাগফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আমালিনা মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহু ওয়া মান ইউদ্লিলহু ফালা হাদিয়া লাহু ওয়া নাশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور ونشهد أن محمدًا ابن عبد الله العربي الحاشمي الذي عبد الله ورسوله أرسله كافة للناس بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا گواہی ملنی چاہیے میری اور آپ کی ہمارے اخلاق و کردار سے کہ ہمارا رب ایک اکیلا اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ ہمارے ویوہار اور سداچار سے یہ ریفلیکٹ ہونا چاہیے کہ ہمیں کسی کو جواب دینا ہے۔ ہماری نوکری اور ویاپار سے یہ ظاہر ہونا چاہیے کہ ہمارا ایمان اس رب پر ہے جو ہر ایک کے ہر عمل، ہر نیت اور سوچ تک کو جانتا ہے۔ وہی رب جس کا ہر وعدہ سچا ہوا کرتا ہے، وہی اپنے بندوں کی مدد کرتا ہے۔ لیکن جب ایک انسان یا پاورفل اور ایڈوانس ڈائنیسٹیز ظلم و ستم اور گناہوں پر دیدہ دلیری دکھاتی ہے تو وہ مالک اسے تباہ کے گھاٹ بھی اتار دیتا ہے۔ ولا یخاف عقباہا، اسے کسی کا ڈر یا خوف نہیں کہ اس کا انجام کیا ہوگا، اس لیے کہ اس کے اگینسٹ کھڑا ہونے کی کسی میں جرت نہیں۔ لا یسألو عما یفعلو، کسی کی مجال نہیں کہ اس سے کچھ پوچھ سکے۔ لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن، اس مالک کی اجازت کے بنا کوئی اپنا منہ نہ کھول سکے، کوئی اس کے فیصلے کو بدل نہ سکے۔ اس نے کسی کو سزا دینے کا فیصلہ کر لیا تو پوری کائنات مل کر بھی اسے بچا نہیں سکتی، اور جس کو پاس کر کے اس کی مغفرت کا فیصلہ کر لے تو پوری کائنات مل کر بھی اسے فیل نہیں کر سکتی۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، یقیناً اسے اپنی ہر مخلوق کا اگلا، پچھلا اور پریزنٹ کا ریکارڈ معلوم ہے۔ یقیناً وہی اول جس کے پہلے کوئی نہیں، وہی آخر جس کے بعد کوئی نہیں، کوئی اس کے علاوہ اس لائق ہے ہی نہیں کہ اس کی عبادت اور ورشپ کی جائے، اطاعت و فرما برداری کی جائے۔ بے پناہ عظمتوں والا، انتہائی کبریائی والا، ہائی ڈگنیٹی، ٹوٹل سوورنٹی اسی کے لیے جو آپ اپنی مرضی کا مالک ہے۔ وہ مالک ایسا نہیں کہ اسے کسی سے کچھ ادھار لینے کی ضرورت پڑے۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ، اس کے پاس تو خزانے ہیں ہر ہر چیز کے، دینے ہی دینے کے لیے۔ کسی کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اسی مالک کا دیا ہوا ہے۔ وہ مالک جس کو جب چاہے اپنی مرضی سے جتنا چاہے دے، دینا چاہے تو کسی کو سلیمان علیہ السلام جیسی بادشاہت عطا کرے، اور کسی پر روک لگا دے تو کسی کو اس کے خزانے میں سے کچھ بھی نہ مل سکے۔ ایسی زبردست شان اور انلیمیٹڈ خزانوں کا مالک، اس مالک کے سارے کام اور حکمت اور وزڈم پر آدھارت، وہ جو کرتا ہے پرفیکٹ اور ایرر فری کرتا ہے۔ اس نے ہر مخلوق کو پیدا کر کے اس میں اس کے فنکشن امبائب کر دیے، ہر مخلوق کا ہر ایکشن اس کے علم میں قید، ساتھ ہی مخلوق کو بھی اس کی ڈیوٹیز اور لمیٹیشنز کی خبر دے دیتا ہے وہ مالک۔ وما منا الا له مقام معلوم وان لنحن الصافون وان لنحن المسبحون، ہم میں سے ہر ایک کو اپنا مقام، اپنا اسٹینڈ معلوم ہے، اور بے شک ہم اپنے مالک کے آرڈر پر سبمسیولی عمل کیے جا رہے ہیں، اور بے شک ہم اللہ کی تسبیح اور گلوری بیان کرتے ہوئے فنکشنل بنے ہوئے ہیں۔ وہ مالک اتنا کمزور نہیں کہ اس کی سلطنت میں کوئی اس کے خلاف بغاوت کر سکے، یا بغاوت کرنے کے باوجود پکڑا نہ جا سکے۔ اس مالک نے ہم انسانوں کو ایک فکس سمے تک کچھ محدود اور لمیٹڈ آزادی دے رکھی ہے۔ اب اگر کوئی انسان اپنے مالک کی نافرمانی میں زندگی گزار رہا ہے، اس کی انسلٹ کر رہا ہے، تو اس سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ رب اس پر قدرت نہیں رکھتا، اسے سزا نہیں دے سکتا، بلکہ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ وہ مالک بہت رحیم، موسٹ مرسیفل اور بہت حلیم ہے، اور درگزر کرنا، لیٹ گو کرنا اس کی شان ہے۔ نافرمان اور گناہگار کو اس کے گناہ پر فوراً پکڑ لینا،
उसका रिस्क बंद करके उसे आनन फानन हलाक कर देना, सब कुछ उसके इख्तियार में है। मगर वह ऐसा नहीं करता, बल्कि हमें तो उल्टा दिखाई देता है। उसकी शान रहीमी है कि कादिर मुतलक ऑल पावरफुल होने के बावजूद वो नाफरमान बंदों को ढील देता है, संभलने और सुधरने की मोहलत अता करता है, और जब भी वो अपने हरकतों से रुक जाएं, तौबा करके अपने रब की तरफ पलटे तो माफ़ भी कर देता है। बेशक गुनाहों को माफ़ करने वाला वो अलगफूरुल वदूद, मखलूक से बड़ा प्यार और मोहब्बत करने वाला। बंदों की तौबा कबूल करके उनकी तरफ अपनी रहमत के साथ मुतवज्जे होने वाला, शदीदुल इक़ाब ज़िद तौल ला इलाहा इल्लाहु, किसी की पकड़ करने में इंतहाई शदीद, मगर मखलूक की गलतियों और गुनाहों पर उन्हें सज़ा देने की कुदरत रखने के बावजूद अपनी रहमत से उन्हें ढील और छूट देने वाला एक अकेला मालिक, जिसके सिवा इबादत के लायक कोई नहीं। जो आप अपनी हयात पर कायम और दायम अल हय्युल कय्यूम रब, कायनात में जहाँ कहीं भी लाइफ है वो उस अल हय्युल कय्यूम रब की ही दी हुई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि व्हाट इज़ लाइफ, ज़िंदगी किस चीज़ का नाम है। यहाँ इस दुनिया में इसके ताल्लुक से हर एक के अलग अलग व्यूज़ हैं। मिसाल के तौर पर जिस इंसान को दुनिया में ऐशो आराम मिला है वो कहता है लाइफ नाम है इंजॉय करने का, और जिसको मुसीबतों और परेशानियों ने घेर रखा है वो कहता है कि लाइफ दुखों से भरी हुई है। इसी तरह किसी ने लाइफ को महज इत्तेफाक का नाम दिया, तो किसी ने इसे ज़मानी काल चक्र कहा, किसी ने कुछ तो किसी ने कुछ। इस सवाल का सही और हकीकी जवाब अगर कोई दे सकता है तो वही जिसने हर एक को लाइफ दी और जो हर एक की लाइफ एंड डेथ को डील करे, और वो है सिर्फ़ और सिर्फ हमारे खालिक की ज़ात। हमें लाइफ देने वाला खालिक इस लाइफ की हकीकत बताता है अपनी आखिरी किताब के चैप्टर 76 के सेकेंड वर्स में, इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाजिन नबतली फजअलनाहु समीअन बसीरा, बेशक हमने इंसान को इंटरमिंगल जर्म सेल से पैदा करके उसे एक टेस्ट में डाला और उसे चीज़ों और वाकयात को एनालिसिस करने के लिए समात और बसारत, हियरिंग एंड विजन जैसी फैकल्टीज अता की। कुरान शरीफ की इस आयत में हमारा मालिक कह रहा है कि लाइफ नाम है टेस्ट का। इस टेस्ट में उसने हमें थोड़ी बहुत आज़ादी दे रखी है, अब जिसको आज़ादी दी है उससे हिसाब भी लिया जाना चाहिए, यही इंसाफ का तकाजा है। हम देखते हैं कि अगर हम ज़िंदगी भर मुल्क के कानून का पालन करें तो हुकूमत हमें कोई इनाम नहीं देती, और कानून तोड़ने वाले को पूरी सज़ा मिलना भी यहाँ मुमकिन नहीं। हम अपनी बात को एक मिसाल से समझाने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पर किसी ने एक इंसान का कत्ल कर दिया तो हम और हमारा कानून उसे ज़्यादा से ज़्यादा फांसी की सज़ा दे सकता है। क्या हम समझते हैं कि इंसाफ हो गया? इसमें उस बेवा को क्या मिला जिसका शौहर उससे छीन लिया गया? उसके आंसुओं का पेमेंट कौन करेगा? उन बच्चों को क्या मिला जो अब यतीम और बेसहारा हो गए? उन बूढ़े माँ बाप को क्या मिला जिनसे बुढ़ापे का सहारा छीन लिया गया? इसी तरह अगर किसी ने हज़ारों जानों को मौत के घाट उतार दिया तो भी हम उसे सिर्फ और सिर्फ एक ही बार सजाए मौत दे सकते हैं, लेकिन बाकी जानों का कंपनसेशन कौन देगा? इसी तरह और भी गुनाह हैं जहां कानून होने के बाद भी मुकम्मल इंसाफ नहीं मिल पाता। अकल और इंसाफ का यह तकाजा है कि जो नेकी करे उसे इनाम मिले और जो बुराई करे वो सज़ा पाए, वरना टेस्ट का फ़ायदा ही क्या। हम देखते हैं कि दुनिया में हर बुरे को उसकी बुराई का और हर नेक को उसकी नेकी का पूरा बदला नहीं मिल पाता, बल्कि कुछ मर्तबा तो दुनिया में नेकी और बुराई के उल्टे रिजल्ट भी निकल आते हैं। तो हमें तस्लीम करना पड़ता है, और अकल और इंसाफ को भी ये बात लगती है कि किसी वक्त ये ज़रूर पूरा होना ही चाहिए। ऐसा वक्त ज़रूर आना ही चाहिए जब जालिमों को उनके जुल्म का और अच्छों को उनकी अच्छाई और नेकियों का बदला मिले। कयामत और आखिरत इसी का नाम है। कयामत का ना आना अकल और लॉजिक के ख़िलाफ़ है और इंसाफ से दूर मालूम होता है। उस मालिक ने हम सबको लाइफ दी, हमारी ज़रूरतों का इंतज़ाम किया, और एक दिन या रात जो उसने हमारी अजल के लिए तय कर रखी है
اس وقت ہمارے لاکھ نہ چاہنے پر بھی موت کا فرشتہ ہمیں اپنے ساتھ لے جائے گا، اور ہمارا کھوکا، ہمارا آؤٹر جو اس زمین سے بنا تھا، اسی زمین میں دفنا دیا جائے گا، اور پھر ایک عظیم الشان دن ہمیں فائنلی اٹھا کھڑا کیا جائے گا، اور اپنے ایک ایک عمل کا حساب ہمیں اپنے مالک کو دینا ہوگا۔ وہ دن جس کے بارے میں خود ہمارا مالک ہم سے پوچھ رہا ہے، وما ادراک ما یوم الدین، تمہیں پتہ بھی ہے کہ انصاف کے دن کیا ہوگا؟ ثم ما ادراک ما یوم الدین، ایک بار پھر تمہیں خبردار کر رہے ہیں کہ انصاف کے دن کیا حال بننے والے ہیں، تمہیں اس کی خبر بھی ہے؟ لگاتار دو بار پوچھنے پر ہمارا جواب تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ نہیں ہمارے رب، آپ بتائیں تو ہمیں پتہ چلے، لیکن ہماری سوچ یہ ہے کہ ہاں ہمیں پتہ ہے۔ جس نے صرف کلمہ پڑھ لیا، بھلے ہی وہ شرک میں مبتلا ہو، برے کام کرتا ہو، مخلوق کو پریشان کرتا ہو، ایک نہ ایک دن وہ جنت میں ضرور جائے گا، فلاں ہمیں جہنم سے نکال لے گا، فلاں ہماری سفارش اور ریکمینڈ کر دے گا۔ ہماری اس سوچ کو مالک کائنات نے یہ کہہ کر کنڈم کر دیا کہ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ، انصاف کے اس دن کوئی کسی کے کچھ بھی کام نہیں آئے گا، اور اس دن ہر ایک کو دکھائی دے جائے گا کہ فیصلے اور امر کا سارا کنٹرول ایک اکیلے اللہ ہی کے پاس ہے۔ اور ہماری خواہش و تمنا پر ہمارے مالک نے مزید فرمایا، لیس بی امانیکم ولا امانی اہل الکتاب من یعمل سوءا یجز بہ ولا یجد له من دون اللہ ولیا ولا نصیرا۔ مسلمانوں، قیامت کے دن تمہاری تمناؤں سے کچھ نہیں ہونے والا، اور نہ ہی ان کی تمناؤں اور اچھاؤں سے کچھ ہونے والا ہے جن کو تم سے پہلے الکتاب دی گئی۔ سن لو، جو کوئی بھی برا عمل کرے گا وہ سزا پا کر رہے گا اس کی، اور نہیں وہ پائے گا اپنے لیے اللہ کے مقابلے میں کسی کو ولی، پروٹیکٹر، سپورٹر، اور نہ ہی مددگار۔ پورے قرآن شریف میں بار بار آخرت کی ہیلپ لیس حالت سے خبردار کیا گیا ہے تاکہ انسان کسی دھوکے میں نہ پڑا رہے۔ یہ وہ دن ہوگا کہ کوئی کسی کے کام نہ آ سکے گا، تمام وسائل اور کنیکشنز ڈسکنیکٹ ہو جائیں گے، اور ہر ایک ہر اعتبار سے کٹ چکا ہوگا، اور انسان ہیلپ لیس پوزیشن میں وہاں کھڑا ہوگا۔ ہم اپنی عقل سے ہی پوچھیں، اگر دنیا میں کسی کو یہ ایشورنس مل جائے کہ رزلٹ کی فکر نہیں کرنا، میری پیپر سیٹر سے بات ہو چکی ہے، انویجیلیٹر یا بورڈ کے اعلیٰ ادھیکاری سے میری پہچان ہے، تو وہ محنت کرے گا کیا؟ ابھی ابھی 10th اور 12th کے ایگزامس ہوئے، اگر کسی اسٹوڈنٹ کو یہ یقین ہو کہ وہ کسی نہ کسی طرح پاس ہو ہی جائے گا، تو وہ محنت کیوں کرے گا؟ اور کرے گا بھی تو اس لیول کی نہیں ہوگی۔ مالک کائنات نے اس زندگی کے ٹیسٹ کو فرسٹ اٹمپٹ پر رکھا ہے، سیکنڈ اٹمپٹ اس ٹیسٹ میں ہے ہی نہیں۔ اس کے باوجود انسانوں میں ایک کانسیپٹ یہ بھی خوب چلا کہ جب تک انسان ٹیسٹ میں پاس نہیں ہو جاتا، تب تک وہ بار بار دنیا میں ٹیسٹ دے سکتا ہے۔ اب ایک انسان جس نے فرسٹ اٹمپٹ میں پاس کیا، اور دوسرے کو بار بار ایگزام دینے کی اجازت دی جائے اس وقت تک جب تک وہ پاس نہیں ہو جاتا، تو پہلے والے کے ساتھ انصاف ہوا کیا، اور ٹیسٹ کا فائدہ ہی کیا؟ اسی پرکار ایک انسان جس نے اپنی زندگی کا ٹیسٹ پوری ایمانداری سے دیا، اور دوسرا وہ جس نے اپنی زندگی کا ٹیسٹ من مانے طریقے سے دیا، اور دونوں کا رزلٹ ایک سمان ہو، کیا یہ انصاف ہوا؟ یہی پوچھا ہم سے ہمارے مالک نے، افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون، کیا ہم فرما برداروں اور مجرموں کے ساتھ ایک جیسا ویوہار کریں گے؟ انسانوں، تمہیں ہوا کیا ہے؟ کیا اب بھی ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ ایسی ناانصافی کے فیصلے اللہ تعالیٰ کریں گے، جبکہ ہمیں معلوم ہے کہ وہ تو سسٹینر آف آل دا یونیورس اور لارڈ آف دا ججمنٹ ڈے ہے، وہ تو احکم الحاکمین اور خیر الفاصلین ہیں، اور اس مالک یوم الدین نے اپنا ماسٹر پلان ہمیں یہ بتایا ہے، لتجزا کل نفس بما تسعى، قیامت کے دن ہر ایک کو اس کی اچھائی اور برائی، اچھی اور بری، ہر کوشش، ہر حرکت کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ جس دن ہر ایک کو اس کی کوششوں کا بدلہ لارڈ آف دا یونیورس کی طرف سے دیا جا رہا ہو، اور وہ مالک کسی کو اس کے گناہوں پر سزا دینے کا ورڈک پاس کرے، اور کوئی اس کے ورڈک کے خلاف کسی کے لیے پلیٹ کرے،
تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ فلاں شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ کو پوری معلومات ہی نہیں ہے، اس لیے کوئی اسے بتائے کہ اس کا فلاں بندہ یا بندی کیسی ہے، یا نعوذ باللہ اللہ ظالم و بے انصاف ہے اور اسے اپنی مخلوق سے پیار ہی نہیں ہے، جبکہ وہ مالک اپنی آخری کتاب میں کہتا ہے وہو الغفور الودود، وہ اپنی ہر مخلوق کو شمع کرنے والا، ان سے بڑا پیار کرنے والا، ان کا سب سے بڑا خیر خواہ اور ویل وشر ہے۔ اس انسانیت کی یہ ٹریجڈی رہی کہ رسولوں کے اس دنیا سے جانے کے بعد اللہ کی کتابوں سے دوری بناتے گئے، جس کی وجہ سے وہ مختلف روگ میں پڑ گئے۔ ہمارے اپنے اہل وطن کے نزدیک انسانوں کے پاپوں کو شمع کرنے اور ان کا سدھار کرنے کے لیے ایشور خود اوتار لیتا ہے۔ یہودی جیوز اس روگ میں پڑے کہ چونکہ ہم پروفیٹ ابراہم کی نسل سے ہیں، لن تمسن النار الا ایام معدودہ، ہمیں جہنم میں صرف چند دن ہی بتانا ہے۔ کرسچنس نے یہ دعویٰ کیا کہ اس انسانیت کے دکھوں اور پاپوں کو بخشنے کے لیے نعوذ باللہ اللہ نے اپنے بیٹے کی قربانی دی، اور ہم مسلمان جن کے پاس اللہ کی اوریجنل کتاب موجود، اللہ کے رسول کا اسوہ حسنہ موجود، ہمارا دعویٰ یہ کہ چونکہ ہم اللہ کے حبیب کی امت ہیں تو ایک نہ ایک دن تو ہم جنت میں جائیں گے ہی، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ہر آسمانی کتاب میں آخرت کے اس نقشے کو کھینچا ہے، وَاتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور ذرا بچ کر دکھانا اس دن جس دن کوئی کسی کے کچھ بھی کام نہ آ سکے گا، نہ ہی کسی سے کسی کی شفاعت قبول ہوگی، اور نہ ہی کسی سے کچھ بھی بدلہ اور کمپنسیشن لیا جائے گا، اور کسی کو کہیں سے کوئی بھی ہیلپ نہیں مل سکے گی۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن شریف حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کا قول نقل کرتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد سے کہتے ہیں وما املک لک من اللہ من شیء، ابو جی میں اللہ کے سامنے آپ کے کچھ بھی کام نہ آ سکوں گا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں وما اغنی انکم من اللہ من شیء، میرے بچوں میں اللہ کے سامنے تمہارے کچھ بھی کام نہ آ سکوں گا۔ اور روایتوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے خاندان والوں کے لیے قول ہمیں ملتا ہے یا بنی عبد مناف لا اغنی انکم من اللہ شیء، اے عبد مناف کے بیٹو میں اللہ کے سامنے تمہارے کچھ بھی کام نہیں آ سکتا، یا عباس ابن عبد المطلب لا اغنی انکم من اللہ شیء، اے عباس ابن عبد المطلب ماں اللہ کے سامنے تمہارے کچھ بھی کام نہیں آ سکتا، یا صفیہ امت رسول اللہ لا اغنی انکی من اللہ شیء، اے صفیہ پھوپھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں اللہ کے سامنے تمہارے کچھ بھی کام نہیں آ سکتا، یا فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سلینی ما شیتی من مالی لا اغنی انکی من اللہ شیء، اے فاطمہ بنت محمد تو میرے مال میں سے جو چاہے مانگ لے لیکن اللہ کے سامنے میں تمہارے بھی کچھ کام نہ آ سکوں گا۔ یہی نصیحت اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے اور رسول حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلا کر کی، فلا یسدنک عنہا من لا یؤمن بہا واتبع ہواہ فتردا، تو تمہیں اس دن کی گھڑی کی فکر سے روک نہ دے وہ جس کا کانسیپٹ اس دن کے تعلق سے کلیئر اور ایماندار نہ ہو، اور جو محض اپنی من مانی کے پیچھے چلتا ہو، ورنہ بے فکری میں تم بھی ہلاک ہو جاؤ گے۔ اس لیے کہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، یہ وہ دن ہوگا جس میں سچائی والا جیون بتا کر آنے والوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی، انہیں ان کی سچائی کا ملٹیپل پیمنٹ ملے گا، اور مجرموں کو ان کے جرم کی پوری سزا بھوگنی ہوگی، اس لیے کہ جج ہوں گے رب العالمین۔ کائنات کا کوئی ذرہ اور ایٹم اپنے رب سے نہ تو غائب رہ سکتا ہے، نہ چھپ سکتا ہے، نہ بھاگ سکتا ہے۔ جب ہر فرد کے اعمال کو پرکھا جائے گا، سارے ریکارڈز کھول رکھ دیے جائیں گے اور رزلٹ سنائے جائیں گے، اللہ کرے اس دن ہمارے لیے رب کی طرف سے یہ فرمان جاری ہو جائے ادخلوها بسلام ذالک یوم الخلود لهم ما یشاؤون فیها ولدینا مزید۔
मेरी अमन शांति वाली जन्नत में हमेशा के लिए दाखिल हो जाओ। ये ऐसी जगह है जहाँ जब भी जो चाहेंगे मिलेगा और हमारी तरफ से और भी दिया जाता ही रहेगा। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल अजीम व नफ़ाना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम अकूलु कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुमिनीन فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم। الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم إنك أنت سميع مستجيب الدعاء ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارنا الاشياء كما هي اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين عباد الله اتقوا الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العلي العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون